रजब की 12 तारीख पीर का दिन ऐसा वजीफा देकर जाऊंगा जो 2 मिनट में इंशाअल्लाह तुम्हारी हर हाजत को पूरा कर देगा। ये मेरे भाइयों मेरी बहनों, ये वजीफ़ा अर्श को हिला देता है। ये रब का लाडला वजीफ़ा है। और जब कोई बंदा ये 12 रजब की लाडली पीर को रब का लाडला वजीफ़ा पढ़ लेता है, यकीन मानिए 10-20 सेकंड लग जाएंगी, पढ़ते ही रब का लाडला बन जाता है। सिर्फ 3 बार पढ़ते ही जिस घर में भी ये वजीफ़ा पढ़ा जाएगा आज के दिन, इंशाअल्लाह पूरा साल पूरी ज़िंदगी उस घर में ना तंगदस्ती आएगी, न फ़िक्र फाका आएगा। क्या किसी की मजाल कि जब बंदा कोई रब के लाडले महीने में इस लाडली पीर को लाडला वजीफ़ा पढ़ के लाडला रब का बन जाए, तो क्या किसी की मजाल कि कोई गुर्बत और गरीबी तुम्हारे घर से गुजर जाए। ये अल्लाह के वलियों का बतलाया हुआ अमल है। ये मेरा अपना ज़ाती आजमाया हुआ अमल है। आज के दिन का मैंने बेसब्री से इंतज़ार किया कि कब ये दिन आए और मैं ये अमल पढ़ के अल्लाह पाक को राज़ी कर सकूँ। साथियों भाइयों बहनों, आज माह रजब के दूसरे पीर के दिन जिसका साथियों भाइयों बहनों बरसों से इंतज़ार था, सिर्फ ये 3 काम आपने करने हैं जो पिछले साल 2024 में ना मिल सका। आज इंशाअल्लाह ये 3 बार पढ़ते ही रब्बे करीम ने चाहा तो मिनटों सेकंडों में आपकी झोलियां भर जाएंगी। अल्लाह की ये लाडली तस्बीह सिर्फ 3 मरतबा पढ़ लो, पढ़ते ही लोग दरवाजे खटखटा कर पैसे देकर जाते हैं। आज माह रजब का साथियों भाइयों बहनों दूसरा पीर भी है। और साथियों भाइयों बहनों 2025 का भी दूसरा पीर है। आज एक ऐसा ख़ास वजीफ़ा लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ जिसे पढ़ते साथ ही नज़र बद हसद जादू जिन्नात तमाम असरात का खात्मा हो जाएगा, जिसे पढ़ते ही दुश्मन की चीखें निकल जाएंगी। ये अमल पढ़ने वाला कभी किसी का मोहताज नहीं रहता, कभी मायूसी का शिकार नहीं रहता। आज माह रजब के दूसरे पीर के दिन ये ख़ास अमल, ये वजीफ़ा, ये 3 काम करते साथ ही रब करीम आपके मुंह से निकली हर बात को पूरा फरमा देगा इंशाअल्लाह। ये दिन इतना कबूलियत का दिन है कि अगर आप रब करीम से ख़जाने भी मांगोगे तो मेरा रब अता फरमाएगा। अगर आप इस वजीफ़े को पढ़कर रब करीम से अपनी कोई भी हाजत को, परेशानी को पूरा करवाना चाहते हैं, किसी को अपने काबू में करना चाहते हैं, किसी के दिल में मोहब्बत पैदा करना चाहते हैं, किसी को अपना बनाना चाहते हैं, तो दोस्तों आज ये ख़ास मौका, खुद भी पढ़ें इस अमल को, दूसरों को बताएं। ये वजीफ़ा पढ़ने वाला रब करीम से जो मांगता है मुसल्ला छोड़ने से पहले पहले इसकी हर हाजत पूरी हो जाती है। ये वजीफ़ा पढ़ते ही साथियों भाई बहनों खैर बरकत सादत वसत आपके घर की तरफ रुख कर लेती हैं। आज जिसके घर में फाके हैं, तंगदस्तियाँ हैं, रुकावटें हैं, बंदिशें हैं, तो दोस्तों आज का ये वजीफ़ा पढ़ने की देर है। जो बंदा भी आज ये अमल बताए हुए तरीके से पढ़ लेगा तो रब करीम इसके नसीब के बंतालों को खोल कर रख देंगे, रास्तों की रुकावटों को हटा देंगे, नसीब को उजागर कर देंगे, रिज़्क़ और दौलत से मालामाल कर देंगे। पूरे साल की कामयाबियां इसके मुक़द्दर में लिख दी जाएंगी। ये बेहद आज़मूदा और मुजर्रब वजीफ़ा है। बेशुमार लोगों का साथियों भाइयों बहनों आजमाया हुआ अमल है। अगर आप बहुत से वज़ाहिफ तस्बीहात आमाल पढ़कर थक चुके हैं और कहीं से कोई फ़ायदा नहीं हो रहा, दोस्तों सिर्फ एक बार इस अमल को करके देखें। अगर फ़ायदा ना हो तो फिर मुझे कहना। आपकी गुर्बत, आपकी गरीबी, आपकी परेशानी इंशाअल्लाह बहुत जल्द ख़त्म हो जाएगी। आप जिस कदम कदम बढ़ाएंगे कामयाबी आपके कदम चूमेगी, लोग आपकी इज़्ज़त करेंगे। आज अगर रब करीम से करोड़ों भी मांगोगे तो मेरा रब देने पर कादिर है। मेरा रब इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर की सिफत का मालिक है। ये इसकी सिफत है कि जब वो देने पर आता है तो ना ही शिकलें देखता है, ना ही अमाल देखता है, बस छप्पड़ फाड़ कर अता कर देता है। आज आप खाली हाथ उठाकर झोली फैलाकर रब करीम से जो भी मांगेंगे, मेरा रब आपकी खाली झोलियों को साथियों भाइयों बहनों ख़जानों से भर देगा। आज कबूलियत की घड़ियां हैं। आज साल 2000 साथियों भाइयों बहनों 25 का दूसरा पीर है और रजब का भी दूसरा पीर है। और माह रजब का साथियों भाइयों बहनों ये बड़ा बरकत वाला दिन है। और आज जो तारीख है 12 तारीख है और ये दिन इतना ख़ास है कि अल्लाह से मांगने वाले की हर मुराद अल्लाह पाक पूरी कर देता है। ये अमल इतना तेज़ हदफ करता है, ये अमल 100% काम करता है। इस अमल से लाखों करोड़ों लोगों ने फ़ायदा उठाया है। दोस्तों ये अमल इतना ख़ास है कि जब आप लोग इस अमल को आज के दिन करेंगे तो रब करीम आपके पूरे साल के दिन को फेर देगा। अगर आप अपनी ज़िंदगी को खुशहाल बनाना चाहते हैं, ये सब दौलत, शोहरत, आला मकाम और रुतबा चाहते हैं, नज़रबद हसद जादू के जिन्नात से, शर से अल्लाह पाक की अमान में जाना चाहते हैं, तो आज माह रजब की इन घड़ियों में ये अमल मेरे बताए हुए तरीके से पढ़ लेना। ये अमल पढ़ने की देर है। अल्लाह पाक गैब से ऐसे असबाब पैदा फरमाएगा कि आपको खुद भी समझ में नहीं आएगी। ये रिज़्क़, ये दौलत, ये कामयाबियाँ कहाँ कहाँ से आ रही हैं।
اللہ دشمنوں کے شر سے آپ کی حفاظت فرمائے گا۔ آج صرف اتنا یاد رکھنا کہ سال کا دوسرا ساتھیوں بھائیو بہنوں پیر ہے۔ جس مقصد کے لیے آپ نے پچھلے سال ساتھیوں بھائیو بہنوں ٹھوکریں کھائیں، لوگوں کے تانے سنے، لوگوں کی محتاجیاں برداشت کی، لوگوں کے سامنے جھکنے پر مجبور ہو گئے، دن رات محنت مشقت کرنے کے باوجود جو 2000 ساتھیوں بھائیو بہنوں جو سال 2024 میں آپ کی حاجتیں پوری نہ ہو سکی ماہ رجب کی ان گھڑیوں میں، اور سال کے ساتھیوں بھائیو بہنوں اس مبارک دن کے اندر آپ نے ماہ رجب کے دوسرے پیر کے دن آج کے دن صرف یہ 3 بار 3 کام کر لینا۔ پچھلے سال میں جو بھی آپ کی خواہشات تھیں، جو بھی رب کریم سے مانگ رہے تھے، اور وہ جو آپ کو پچھلے سال نہ مل سکا، آج یہ 3 کام کرتے ہی انشاءاللہ رب کریم نے چاہا تو شب معراج سے پہلے 2 منٹ سے پہلے آپ کو مل جائے گا۔ آپ کی حاجات انشاءاللہ پوری ہو جائیں گی۔ آپ رب کریم سے اپنی اوقات کے مطابق نہیں، رب کی عظمت کے مطابق، رب کی شان کے مطابق مانگیے گا۔ ماہ رجب المجرب اللہ کریم کا مہینہ ہے، ارشاد خدا بندی ہے۔ رجب میرا مہینہ ہے، شعبان اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مہینہ ہے، اور ماہ رمضان پوری امت کا مہینہ ہے۔ اور رجب کے مہینے میں پیر کے دن ہر کوئی جانتا ہے، پیر کا دن مومن کے لیے ساتھیوں بھائیو بہنوں عید کا دن ہے۔ پیر کے دن ایک گھڑی قبولت کی ہے، جسے نماز عصر کی وقت بھی کہا جاتا ہے۔ تو آج کے دن گناہوں سے بخشش کا دن ہے، آج کے دن رب کریم سے مانگنے کا دن ہے، آج کا دن ساتھیوں بھائیو بہنوں پیر کا دن رب کریم سے خزانے لوٹنے کا دن ہے۔ انشاءاللہ آج کے دن میں نے آپ کو یہ 3 کام لازمی کرنے ہیں، بتائے ہوئی طریقے سے کرنے ہیں۔ آپ یہ وظیفہ آج پیر کے دن کسی بھی وقت پڑھ سکتے ہیں، چاہے تو آپ نماز فجر کے بعد پڑھ لیں، ظہر کے بعد پڑھ لیں، عصر کے بعد پڑھ لیں، مغرب کے بعد پڑھ لیں، عشاء کے بعد پڑھ لیں۔ نہ ہی کوئی وقت کی پابندی، نہ کوئی جگہ کی قید ہے، جس کو جب جہاں جیسے وقت ملتا ہے ساتھیوں بھائیو بہنوں آپ نے اس عمل کو پڑھ لینا ہے۔ انشاءاللہ یہ 3 کام کرنے کے بعد پورا سال آپ کو کبھی کسی اور وظیفے کی ضرورت نہ پڑے گی۔ نیا سال 2025 آپ کے لیے خوشیوں والا، خوشحالیوں والا، کامیابیوں والا ہو جائے گا۔ یہ سال آپ کی مرادیں پوری کرنے کا سال ہے۔ اگر آپ اس سال کو اپنے لیے قسمت والا بنانا چاہتے ہیں، اپنے لیے اس سال کو لکی بنانا چاہتے ہیں، اپنے لیے اس سال میں منہ سے نکلی ہر بات کو پورا کروانا چاہتے ہیں، رب کریم کے خزانوں کو لوٹنا چاہتے ہیں، قرضے سے نجات چاہتے ہیں، من پسند نوکری، من پسند شادی چاہتے ہیں، گھر میں سکون برکت چاہتے ہیں، بچوں کے بہترین رشتے چاہتے ہیں، امتحان میں کامیابی چاہتے ہیں، اپنے دشمن کو اپنے قابو میں کرنا چاہتے ہیں، اپنے محبوب کے دل میں محبت پیدا کرنا چاہتے ہیں، اور ایسی محبت کہ وہ آپ کا محبوب دنیا والوں کے سامنے کھڑا ہو جائے، آپ سے محبت کا اظہار کرے، پوری دنیا سے لڑ جائے لیکن آپ کو تنہا نہ چھوڑے۔ دوستوں ایسی محبت کے لیے آج رجب کی ساتھیوں بھائیو بہنوں 12 تاریخ اور دوسری پیر کے دن یہ کام لازمی کر لینا۔ آپ کی بڑی سے بڑی حاجت، بڑے سے بڑے مقاصد میں کامیابی یقینی ہو جائے گی۔ جب رب کی ذات دینے پر آتی ہے تو آپ کو نوکری کے لیے، آپ کو شادی کے لیے، آپ کو رشتوں کے لیے لوگوں کے پاس جانا نہیں پڑتا، لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلانا نہیں پڑتا، آپ مانگتے چلے جاتے ہیں، اللہ کریم آپ کے نصیب میں لکھتا چلا جاتا ہے۔ آپ رب کریم سے اپنے حق میں بہتر فیصلے کروانا چاہتے ہیں۔ تو دوستوں وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے آئیں آج کے اس بابرکت عمل کی طرف چلتے ہیں۔ لیکن اس سے پہلے اگر آپ اس چینل پر ابھی تک نئے ہیں اور آپ نے اس چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو خدا را اس چینل کو ابھی سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں تاکہ آپ کا بھی اس خیر خیر میں حصہ شامل ہو سکے۔ عمل کی بہترین رہنمائی کے لیے ویڈیو کو شروع سے اینڈ تک لازمی دیکھیے گا، اور ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پر کرتا رہوں گا۔ دوستوں اب عمل کیا ہے؟ اب ساتھیوں بھائیوں بہنوں اور جو لوگ ہماری خصوصی دعاؤں میں شامل ہونا چاہتے ہیں، درود پاک کی محفل میں تو اپنا نام شامل کروانا چاہتے ہیں، وہ ایک بار درود پاک پڑھ کر کامنٹ سیکشن میں اپنا پورا نام ضرور لکھیے گا۔ انشاءاللہ آپ کا نام درود پاک کی اجتماعی دعا میں شامل کیا جائے گا۔ 1 بار پڑھ لیں، 10 بار پڑھ لیں، جتنی بار پڑھ لیں، اور آپ لوگوں کا کوئی مقصد ہو، مقصد بھی لکھ دینا۔ پورا دن آج کا پوری رات موجود ہے، آپ دکان پر ہیں دکان میں پڑھ لیں، دفتر میں ہیں دفتر میں پڑھ لیں، آفس میں ہیں آفس میں پڑھ لیں، مسجد میں ہیں مسجد مدرسے میں پڑھ لیں، جہاں تمہارا دل کرے، بس اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پر یقین بھروسہ کرتے ہوئے اس عمل کو پڑھ لینا۔ رب کریم نے چاہا تو منہ سے نکلی ہر حاجت، ہر مراد فوراً پوری ہو جائے گی۔ پھر یہ موقع 1 سال بعد ملنا ہے۔ اگر یہ 1 سال اور ساتھیوں بھائیوں بہنوں آپ نے پریشانیوں میں، تنگ دستیوں میں، مصیبتوں میں گزارنا چاہتے ہیں تو دوستوں آج پیر کے دن کو آپ لاپرواہی میں گزار سکتے ہیں۔ اگر آپ واقعی اب اس سال 2025 کو اپنی مرضی کے مطابق اپنے خوابوں کو پورا کر کے اپنے حالات کو بہتر بنانا کر گزارنا چاہتے ہیں تو پھر آج یہ ضرور پڑھ لینا۔ آج ساتھیوں بھائیوں بہنوں آپ نے کرنا کیا ہے کہ قبلے کی طرف منہ کرتے ہوئے دوستوں
توجہ کیجیے گا، وظیفے کا طریقہ بتا رہا ہوں۔ ہو سکتا ہے کہ آپ میں سے بہت سے لوگ ابھی بھی ویڈیو کو اسکپ کر کے یا کاٹ کر کے دیکھ رہے ہوں، لیکن اب عمل کا وظیفے کا طریقہ بتا رہا ہوں۔ ایک ایک نقطہ، ایک ایک بات بہت امپورٹنٹ، بہت خاص ہے۔ اگر آپ کی اس ویڈیو کو اسکپ کر کے یا کاٹ کے دیکھنے سے وظیفے کی کوئی خاص بات یا عمل کا کوئی بھی حصہ چھوٹ گیا یا مس ہو گیا تو پھر پورا سال پچھتانا پڑے گا، کیونکہ یہ موقع سال میں ایک بار ملتا ہے۔ آپ اس وظیفے کو کسی بھی صورت نہ چھوڑیے گا، اس ویڈیو کو اسکپ کر کے نہ دیکھیے گا، ویڈیو کو مکمل دیکھیے گا، پھر ہی آپ کو عمل کی سمجھ میں آئے گی۔ ساتھیوں، بھائیو، بہنوں، آپ کو وظیفے کا فائدہ بھی ہوگا۔ دوستو، اب آپ نے سب سے پہلے قبلے کی طرف منہ کرتے ہوئے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر 3 بار درود پاک پڑھ لینا ہے۔ کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں، آپ نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لیں، وہ سب سے بہتر ہے، لیکن پڑھنا 3 بار ہے، کیونکہ درود پاک، ساتھیوں، بھائیو، بہنوں، درود پاک کی فضیلت و برکت سب سے زیادہ ہے۔ ایک بار حصول برکت اور ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی پڑھ لیجئے گا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ تو تمام میرے ساتھیوں، بزرگوں، بھائیوں، بہنوں، آپ نے درود شریف پڑھنے کے بعد جو بھی آپ کی حاجتیں ہیں، جو بھی مرادیں ہیں، اپنے خاص مقاصد کی نیت کرنی ہے۔ دیکھیں، ہر بندے کا مقصد ہے، ہر بندے کی کوئی نہ کوئی حاجت ہے، کوئی رزق کے لیے پریشان ہے، کوئی تنگ دست ہے، کوئی کرائے کے مکان میں رہتا ہے، در در کی ٹھوکریں کھا رہا ہے۔ آپ کی جو بھی حاجت ہے، جو بھی مقصد ہے، اس کی نیت لازمی کریں۔ یاد رکھیے گا کہ آپ رب کریم سے جو مانگیں گے آپ کو فوراً ارجنٹ بیسس پر ملنا شروع ہو جائے گا۔ اسی لیے آج رب کریم سے سچے دل سے مانگیے گا۔ آج ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم تعوذ تسمیہ پڑھنے سے آپ لوگ نیت کر لیں، درود شریف پڑھ لیں تو فوراً سے تعوذ تسمیہ پڑھیے گا، یعنی کہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کیجیے گا۔ تعوذ تسمیہ پڑھنے سے تمام شیطانی اثرات ختم ہو جاتے ہیں، اور جو کام اللہ کے نام سے شروع کیا جاتا ہے اس میں خیر ہوتی ہے، اس میں برکتیں ہوتی ہیں، سلامتی ہوتی ہے۔ اب آپ نے یوں محسوس کرنا ہے کہ جیسے دنیا سے آپ کا تعلق ختم ہے، آپ روضہ رسول کی جالیوں کے قریب بیٹھے ہیں۔ رجب کے ساتھیوں، بھائیو، بہنوں، دوسرے پیر کے دن یہ خاص الخاص وظیفہ پڑھ رہے ہیں۔ اس عمل کو پڑھنے کے دوران آپ نے کسی سے کوئی بات نہیں کرنی۔ اب آپ نے سب سے پہلے نمبر پر جو کام کرنا ہے، جو وظیفہ پڑھنا ہے، یہ وظیفہ بہت مبارک ہے۔ اللہ کریم کے ایک نام کا، ساتھیوں، بھائیو، بہنوں، ایسا صفاتی نام ہے جسے پڑھنے کے بعد اللہ کبھی کسی کو محتاج نہیں ہونے دیتا۔ اگر آپ یہ رزق کی تنگی سے، غربت کے فقر و فاقے سے، محتاجی سے بچنا چاہتے ہیں تو آپ نے بھی اس سے پہلے سب سے پہلے نمبر پر جو کام کرنا ہے، رجب کے اس خاص دن کے پیر کے اندر آپ نے اللہ کریم کا ایک نام یا قہارو پڑھنا ہے۔ یا قہارو اللہ کریم کا وہ صفاتی نام ہے جو رزق کی بندش کو، اولاد کی بندش کو، نظر بد کو، حسد کو تباہ و برباد کر کے رکھ دیتا ہے۔ آج اکثر جن کے کاروبار بند ہوتے جا رہے ہیں، جن کی نوکریاں، ساتھیوں، بھائیوں، بہنوں، چھوٹتی جا رہی ہیں، جن کو نوکریاں نہیں ملتی، نظر بد، حسد، جادو، جنات کی وجہ سے بے اولادی بھی ہو رہی ہے۔ آپ کا دشمن آپ کو گولی سے نہیں مارتا، آج کا دشمن آپ کو جادو جنات سے مار رہا ہے، آپ کے رزق میں بندش لگا رہا ہے، آپ کو محتاج کر رہا ہے، آپ کو فاقوں پر لے کر آتا ہے۔ آج کا دشمن ہمیں گولی سے نہیں مارتا، آج کا دشمن ہماری نسلوں کو نشوں پر لگاتا ہے، نشہ ہماری پوری نسل کو تباہ و برباد کر کے رکھ دیتا ہے۔ تو بہتر یہی ہے کہ ہمیں اپنے بچوں کے حفاظت بھی کرنی ہے، ہمیں محتاط رہنا ہے۔ اس لیے آج آپ نے یا قہارو کو پڑھنا ہے، کیسے پڑھنا ہے، کتنی بار پڑھنا ہے، سب سے امپورٹنٹ بات ہے، توجہ کیجیے گا۔ یا قہارو 1 بار ہو گیا، یا قہارو 2 بار ہو گیا، یا قہارو 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ نے یا قہارو کو اپنے ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لیں، تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ 11 بار پڑھنے کا مطلب یا قہارو پڑھنا ہے۔ مصیبت میں، تنگ دستیوں میں، پریشانیوں میں، نظر بد اور حسد سے جان چھڑانے کے لیے تو آپ کے قریب پڑھتے ہی ایک فرشتہ مقرر ہو جائے گا، فرشتہ حاضر ہو جائے گا جو آپ کے تمام مسائل کا جڑ سے خاتمہ کر دے گا۔ جب 11 بار یا قہارو پڑھ لیں، اس کے بعد دوسرے نمبر پر آپ نے جو وظیفہ پڑھنا ہے، دوسرا کام کرنا ہے، وہ 1 بار یا ربنا کا وظیفہ بتائی ہوئی ترتیب میں پڑھ لینا ہے۔ یا ربنا کا مطلب ہے اے ہمارے رب۔ دوستو، جب آپ لوگ اللہ کو یا ربنا سے پکاریں گے تو اللہ رب العزت آپ کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے گا، آپ کی راستوں کی رکاوٹوں کو ہٹا دے گا، نصیبوں کو اجاگر کر دے گا، تقدیر کے بند تالوں کو کھول دے گا۔ اب آپ نے یا ربنا کو کیسے پڑھنا ہے
कितनी बार पढ़ना है तवज्जो कीजिएगा। याद रखिएगा, आज तक हमें सिर्फ बताया जाता है कि अव्वल आखिर ये पढ़ो वो पढ़ो, ये वजीफ़ा पढ़ लें आपका काम हो जाएगा, लेकिन दोस्तों सीने का राज कोई नहीं बताता। अब आपने अमल का सेकंड नंबर वाला वजीफ़ा जो साथियों भाइयों बहनों अमल में शामिल करना है, आप जिस मकसद की नीयत करके बैठेंगे आप जल्द कामयाब हो जाएंगे। या रब्बना एक बार हो गया, या रब्बना दो बार हो गया, इस तरीके से आपने या रब्बना को हाथों की उंगलियों पर या तस्बीह के दानों पर पढ़ते चले जाना है। 11 बार पढ़ना है। रब की रहमत अपनी तरफ मतवज्जो करवाने के लिए ये नाम सबसे इम्पोर्टेंट नाम है। दोस्तों अब तक आपने 2 नाम पढ़े हैं, अब तक आपने 2 काम कर लिए हैं। एक आपने या कहारू को पढ़ लिया, एक आपने या रब्बना को पढ़ लिया। अब आपने तीसरे नंबर पर जो वजीफ़ा पढ़ना है, ये वजीफ़ा कुरान मजीद की एक ऐसी कुरानी आयत का वजीफ़ा है जो अल्लाह की लाडली तस्बीह है, जो अर्श इलाही के साथ लटकी हुई है, जो अल्लाह के हबीब का वजीफ़ा है, जिसे अल्लाह के हबीब भी अल्लाह से मुश्किलात में अपनी परेशानी के हल के लिए पढ़ा करते थे। अल्लाह को इस मुबारक आयत से इतनी मोहब्बत है कि इस आयत को अल्लाह ने अर्श इलाही के साथ लटका हुआ है रखा है। अल्लाह ताला फरमाता है जो बंदा इस आयत मुबारक को पढ़ता है वो मुस्तजाबुद दावात हो जाता है। रब करीम से जो मांगता है अल्लाह हर हाजत को इसकी पूरा फरमा देते हैं, अल्लाह इसकी हर मुराद को पूरा फरमा देते हैं। तो आज पीर के दिन का साथियों भाइयों बहनों आपने कौन सा काम करना है, ये मुकम्मल साथियों भाइयों बहनों ये तीसरा काम आप पढ़ते ही रब के लाडले हो जाएंगे। अब आपने आज रब करीम से अपनी हाजात पूरी करवाने के लिए, अपने घर के हालात को बेहतर बनाने के लिए, अपने घर में साथियों भाइयों बहनों खुशियाँ लाने के लिए सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम को पढ़ना है। और सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम को सिर्फ़ और सिर्फ आपने 33 बार पढ़ना है। खुदारा साथियों भाइयों बहनों स्किप ना कीजिएगा, इस अमल की इजाज़त सबको है, बस एक लाइक और 3 लोगों को शेयर ज़रूर कीजिएगा। और साथियों भाइयों बहनों अगर आप लोग हमारी दुआओं में शामिल होना चाहते हैं तो अपना नाम ज़रूर लिखिएगा और कमेंट सेक्शन में अल्हम्दुलिल्लाह ज़रूर लिखिएगा। अल्लाह का शुक्र अदा कीजिएगा कि अल्लाह पाक ने आपको इस अमल पढ़ने की तौफीक अता फरमाई है। साथियों भाइयों बहनों सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम को जैसे ही पढ़ लें तो आपने अमल का चौथा वजीफ़ा अमल में या लतीफ़ू का शामिल करना है। ये वजीफ़ा इस अमल का सबसे मुजर्रब और आज़मूदा वजीफ़ा है, अल्लाह वालों का बतलाया हुआ वजीफ़ा है। आज रजब की 12 तारीख पीर का ये मुबारक दिन और इसका चौथा वजीफ़ा साथियों भाइयों बहनों बताई हुई तरतीब में पढ़ते ही, इस अमल में शामिल करते ही आपके घर से फ़िक्र व फाके ख़त्म हो जाएंगे। बेरोज़गारों को रोज़गार मिल जाएगा, खाली झोलियाँ खाली अलमारियाँ फौरी तौर पर दौलत से पैसों से भर जाएंगी। आपने तस्बीह अपने हाथों में पकड़ लेनी है और दिल ही दिल में रब करीम से मांगते हुए या लतीफ़ू या लतीफ़ू या लतीफ़ू पढ़ते हुए इस अमल का चौथा वजीफ़ा, इस अमल को बतलाने में चंद सेकंड ज़रूर लग रही है, जब पढ़ने बैठेंगे तो मुश्किल से आधी 1 मिनट लग जाएगी। लेकिन आज दिन भर में ऐसे वक्त में पढ़िएगा जब फारिग हो, फ्री हो, मसरूफियत में काम करते हुए ना पढ़िएगा कि पता चला वजीफ़ा पढ़ रहे हो और तवज्जो पूरी दुनिया की तरफ हो। यकसोई से, दिल से, यकीन से अल्लाह पाक की ज़ात पर भरोसा करते हुए पढ़िएगा। आज मांगने वाला साथियों भाइयों बहनों मांग मांग कर थक जाएगा, यकीन मानिए, लेकिन रब के ख़जानों में कमी नहीं आएगी। साथियों भाइयों बहनों अब आपने इस अमल का चौथा वजीफ़ा या लतीफ़ू पढ़ते हुए इस अमल के चौथे नंबर पर तस्बीह के दानों पर या सीधे हाथ पर ये दौलत की बारिश को बरसाने वाले, खाली झोलियों को भरने वाले इस अमल को अगर वो लोग भी पढ़ लें जिनका बाल बाल कर्ज़ों में डूबा हुआ है, वो मेरी भी बहनें भी पढ़ लें जो जुल्म सितम के शिकार हैं, जिनको अपने घर में कोई इज़्ज़त नहीं मिलती, अब शोहर मारता है, सास जुल्म करती है, जो दुनिया जहाँ की परेशानियाँ हैं, यकीन मानिए नफ़रतें करने वाले लोग इस अमल के पढ़ते ही आपसे मोहब्बत करें, क्योंकि ये लाडला महीना है, लाडली पीर है, लाडला वजीफ़ा है। और आप लोग इस अमल को आज लाडले महीने की लाडली पीर को, लाडले वजीफे को पढ़ते ही क्या बन जाएंगे, रब के लाडले। और जो कोई बंदा रब का लाडला बन जाता है, मजाल है पूरी दुनिया की कोई इंसान अगर आप पर जुल्म करके दिखा दे, मजाल है कोई आपकी इनकार हो जाए, मतलब आपकी हाँ में हाँ लोग ना मिलाएं, यकीन करें ऐसे लाडले बन जाएंगे। आप जहाँ इशारा करेंगे लोग वहाँ बैठेंगे, जो लोग जलील कर रहे हैं वो इज़्ज़त करेंगे, नाफरमान औलादें आपके काबू में आ जाएंगी, दुनिया आपकी मुट्ठी में होगी, क्योंकि आप बन जाएंगे रब के लाडले। तो इस मौके को ज़ाया ना करना, ये अमल कर्ज़ों से फौरी तौर पर छुटकारा दिलाएगा। जिस्म के कोने कोने में, मजाल है कि रब के लाडले के जिस्म के कोने कोने में कोई बीमारी हो, इंशाअल्लाह पढ़ते ही मौजज़ा अपनी आंखों से देखना। या लतीफ़ू का वजीफ़ा सिर्फ़ और सिर्फ 7 बार पढ़ते ही अमल का आखिरी वजीफ़ा, दौलत वाली सूरत, ख़जानों वाली सूरत, रब की लाडली सूरत, अमल के आखिर में पढ़ते ही इस अमल को कंप्लीट कर लीजिएगा। इस अमल का आखिरी वजीफ़ा दुनिया के तमाम वज़ाहिब पर भारी है। साथियों, बुजुर्गों, भाइयों बहनों, जितना आपने साथियों भाइयों बहनों इस अमल को बताई हुई तरतीब से पढ़ लेना है, लेकिन आपने साथियों भाइयों बहनों इस अमल को 1 सेकंड की भी वीडियो स्किप किए बगैर देखना है, पूरा अमल समझना है, इंशाअल्लाह वारे न्यारे हो जाएंगे।
اب آپ نے آخری وظیفہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر انا شانئک هو الابتر ایک بار سورہ کوثر آپ نے اس طریقے سے پڑھنی ہے اور توجہ چاہیے گا ساتھیوں بھائیوں بہنوں. دیکھیں دوستو آپ کے اس ویڈیو کو لازمی شیئر کرنا ہے کیونکہ ویڈیو کو شیئر کرنے سے یہ ویڈیو اگر کسی ضرورت مند تک کسی حاجت روا تک چلی جاتی ہے تو اللہ آپ کو مجھے ہم سب کو اس کا برابر کا اجر و ثواب اور خیر کثیر عطا فرمائے گا. دوستو یہ 5 کام آپ نے لازمی کر لینے ہیں جو آپ کو بتائے ہیں. ایک طریقہ ہے لیکن یہ وظائف تو پڑھنا ایک طریقہ ہے لیکن اگر آپ رب کریم سے گر گڑا کر حاجات کو پوری کروانا چاہتے ہیں تو سجدے کی حالت میں رب کریم سے اس عمل کے پڑھنے کے بعد سجدے میں چلے جائیں, آنکھوں میں آنسو لیے گر گڑاتے ہوئے رب کریم سے مانگیے گا. ہو سکے تو سجدے کی حالت میں اپنے رب سے اپنے گناہوں کی سچی توبہ کرتے ہوئے سجدے کی حالت میں 11 بار استغفر اللہ پڑھ لیجئے گا. آج سال کی اس خاص گھڑی میں اس خاص پیر کے دن سجدے کی حالت میں صرف 11 بار استغفر اللہ پڑھنے سے جب انسان کی توبہ قبول ہو جائے گی تو وہ ایسے ہے جیسے ماں کے پیٹ سے ابھی پیدا کیا گیا ہو. دوستوں توبہ قبول ہونے کے بعد آپ سجدے کی حالت میں رب کریم کے قریب ہو جائیں گے. کچھ مانگیں گے جو کچھ بھی انشاءاللہ 100% گارنٹی سے آپ کو مل جائے گا. یہ میرا یقین ہے. آج ماہ رجب کی ساتھیوں بھائیوں بہنوں جو تاریخ ہے 12 تاریخ ہے اور پیر کا دن ہے. یہ 5 کام یہ آپ نے کرنے کے بعد دنیا آپ کی کامیابی کا تماشا دیکھے گی. اس وظیفے کو کرنے کے بعد آپ نے اللہ پاک سے خوب دعائیں کرنی ہے اپنی پریشانی اپنی دکھ تکلیف کے لیے. ساتھیوں بھائیوں بہنوں سورہ کوثر صرف ایک بار پڑھیے گا بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے آخر میں درود شریف پڑھ کے اللہ پاک سے خوب دعا مانگیے گا. دعا ہے اللہ پاک میرا سنانا آپ کا سننا اپنی پاک و بلند بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. جو مانگا مقدر فرمائے. جو نام مانگ سکے ساتھیوں بھائیوں بہنوں وہ بھی ہمیں عطا فرمائے. اپنے رزق میں برکت اور مقصد کے لیے اللہ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کامنٹ ضرور لکھیے گا. اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. اللہ آپ سب کو خوش و آباد رکھے. ہمیشہ ہنستے مسکراتے رہیں ملتے رہیں انشاءاللہ ایک اور ویڈیو میں. جب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.